खुशबू नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम वीनस मॉर्निंग वाइब्स के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाजरीन कराम, सूरत हाल ये है कि जो नौजवानों को आगे लाने की बात की थी वो सबसे पहले यानी 100 साल पहले अल्लामा इकबाल ने की थी। इकबाल ने कहा था कि ज़माने के अंदाज बदले गए, नया राग है साज बदले गए, खिरद को ग़ुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। और वो 100 साल के बाद आज यूथ को जिस तरह प्रमोट किया जाता है, नौजवानों को जिस तरह समझा जाता है और उनको ऊपर लाया जाता है, तो वो खुशी होती है, क्योंकि इकबाल ने वाज़े किया था कि मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमंद। तो आज हमने एक ऐसी ही शाहीन बच्ची को बुलाया है, एक ऐसी लड़की कि जिसने अपने मनाजिल खुद तराशे हैं, ज़माने के बनाए हुए पैकर में नहीं ढली। तो आज हमारी मेहमान हैं सिद्रा करीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सिद्रा, बुनियादी तौर पर आपका जो हवाला है वो डिजिटल मार्केटिंग के साथ है, लेकिन उसके साथ साथ आपकी जो एक वजह शोहरत है, आप बहुत तेज़ी से यूथ में मकबूल हो रही हैं एक शायरा के तौर पर। तो ये बिल्कुल माली मामलात और उसके बाद हसास और जज्बाती मामलात ये कैसे जुड़े ये हम आपसे जानेंगे। लेकिन इनके साथ साथ अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि मैं शायर के मुकाबले पे शायर ना बुलाऊं, तो मैंने कहा कि आज कुछ ज़रा लतीफ़ पैराए में भी बात करेंगे। तो हमारे दरमियान हमारे सीनियर शायर सफदर अली इंशा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। इंशा भाई का हवाला ये है कि उर्दू दुनिया में अपने मिजाज से इन्होंने बिल्कुल एक नया रंग कायम किया है और अपनी शनाख्त बनाई है, और पूरी दुनिया जहाँ जहाँ उर्दू बोली और सुनी और समझी जाती है वहाँ इनके पुरमिज़ाह कलाम को सराहा जाता है। तो गुफ्तगू का आगाज़ मेरे ख्याल है लेडीज़ फर्स्ट से कर लेते हैं। जैसे आपकी मर्जी। भाई ये तो मर्जी हमारी नहीं है ना, ये तो ग्लोबल हवाला एक बना हुआ है। तो अच्छा जी सिद्रा, ये दो अलग काम कैसे जोड़े? बहुत सिंपल है मंसूर भाई के शायरी का शौक़ तो स्कूल लाइफ से ही था, और पढ़ती थी और फिर लिखती थी, टूटा फूटा लिखते हुए फिर अल्हम्दुलिल्लाह कि अब 2 किताबें हैं। तो लेकिन जब आगे बढ़ते हैं कि भाई अब जाहिर सी बात है कि कौन सा प्रोफेशनल जो है वो प्रॉपर तरीके से अपनाना है, तो उसके लिए फिर डिजिटल मार्केटिंग मैंने चूज़ किया। क्योंकि आजकल तो आपको पता है कि वैसे भी सिर्फ एक फिंगर टच पर सारी दुनिया आप देख सकते हैं। ऐसे ही है, बिल्कुल। तो डिजिटल मार्केटिंग जो है वो मेरा फिर प्रॉपर प्रोफेशनलिज्म जो है वो डिजिटल मार्केटिंग के साथ है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो ये जो डिजिटल मार्केटिंग का हवाला है, चूँकि यकीनन दुनिया तब्दील हो रही है नाजरीन, और AI ने और ChatGPT ने सब कुछ पलट के रख दिया है, एक नई दुनिया दरियाफ्त हो रही है, हर चीज़ डिजिटल की तरफ जा रही है। क्या एक्सपीरियंस रहा तुम्हारा डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से, और कौन कौन से शोबे हैं जिनमें आप काम करते हो? अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपीरियंस बहुत अच्छा चल रहा है, 5-6 साल हो चुके हैं मुझे, और डिफरेंट हैं, जैसे कि सैलून्स मार्केटिंग हो गई, रियल एस्टेट मार्केटिंग हो गई, डर्माटोलॉजिस्ट, डॉक्टर्स, एक्टर्स, सबके जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, ब्रांड की बेसिकली ब्रांडिंग करते हैं हम सोशल मीडिया के ऊपर। क्योंकि ब्रांड उस वक्त तक नज़र नहीं आता जब तक आपकी सोशल मीडिया पर रीच ना हो, ऑडियंस ना हो, सेल्स ना हो। आजकल सेल्स दुकानों पर बहुत कम हो गई है, ऑनलाइन सब लोग, जब कोविड आया था तो ऑनलाइन सब कुछ हो गया था, उसके बाद से ज़्यादा दौर चल गया मार्केटिंग का, और फिर उसके बाद लोगों ने ऑनलाइन सेल्स करना, ऑनलाइन मार्केट करना खुद को। इनफैक्ट जो ये रील्स हम देखते हैं इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पर, इतनी वायरल कैसे होने लगी, लोगों ने घर बैठ के रील्स बनाना शुरू कर दी। तो इस तरह से लोगों ने अपने आप को सोशल मीडिया के थ्रू वायरल किया है। ठीक है, बिल्कुल सही भाई जी। सफदर भाई, ये जो सोशल मीडिया का एक गलगला है, मतलब हमें याद पड़ता है या तो तातारियों ने सारी दुनिया को जो है वो हिलाकर रख दिया था, या ये सोशल मीडिया ने हिला दिया। तो क्या कैसे मैनेज करते हैं, कैसे देखते हैं, और ये जो आज के दौर की शायरी सोशल मीडिया पे हो रही है, आपके क्या हवाले हैं इस पे?
آپ نے تاتاریوں کا لفظ استعمال کیا. تاتاریوں اور پرتگالیوں نے اور پرتگیزیوں نے سب سے پہلے جو نقصان پہنچایا وہ کتابوں کو. بڑی بڑی لائبریریوں کو انہوں نے آگ لگائی. جی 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 وہ بغداد اگر جی سب سے پہلے انہوں نے لائبریریاں تباہ کیں, برباد کیں, یعنی لاکھوں کتابیں, کروڑوں کتابیں انہوں نے جلا ڈالی اور دریاؤں میں پھینک دی. اچھا, اب آپ نے سوشل میڈیا کی بات کی اور خاص طور سے جو آپ کے ہاتھ میں موجود ہے موبائل فون, خطرناک موبائل, اس نے بھی کتابوں کو نقصان پہنچایا ہے اور کتابوں سے قاری کو بھی, یہاں تک کہ جو طلباء ہیں ان کو بھی دور کر دیا ہے. تو یہ تو ایک مماثلت ایک دم اچانک آپ نے جب لفظ تاتاری استعمال کیا تو یاد آئی. باقی دوسرا جو آپ کا سوال تھا کہ یہ کیا تھا, یہی کہ یہ جو سوشل ہاں، میڈیا میڈیا ہے، آ جی۔ گیا ہے, اس نے کہاں نقصان پہنچایا ہے, کہاں فائدہ دیا ہے, وہ اپنے شعبے کے حوالے سے بتا رہی ہیں کہ بہت اس میں بہتری آئی ہے. جی ہاں۔ ادب اور اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں گے تو جو سوشل میڈیا پہ اشعار پچ کیے جا رہے ہوتے ہیں, خاص طور پر غالب کے, فراز کے, جی جی اللہ آپ کا بھلا کرے, جان ایلیا کے, مطلب اقبال کے جی ہاں، دور دور تک وہ قبروں میں جو ہے وہ, بلکہ عالم بالا میں جو ہے نا وہ تڑپ رہے ہوتے ہیں. تڑپ رہے ہوتے ہیں. بالکل. اصل میں یہ ساری چیزیں ان لوگوں کے ہاتھ آ گئی ہیں کہ جنہیں اس کی ضرورت نہیں تھی, صحیح. اور وہ کسی نے مثال دی کہ بندر کیا جانے ادرک کا بھاؤ ہے, بھلا بہت کھیلنا ہے, کھیل رہا ہے, یہ کچھ اس کی حیثیت نہیں پتہ. ہماری یہ بھی یہی ہے کہ چونکہ تعلیم کا فقدان ہے اور جو کچھ عدد و شمار بتائے جاتے ہیں میں اس سے شدید اختلاف کرتا ہوں کہ تعلیم کا رجحان نہیں ہے ہمارے یہاں. اور جو تھوڑے بہت پڑھے لکھے ہم جیسے ہیں وہ بھی پھر اس ڈگر پہ چل پڑتے ہیں یا صرف ڈگری لے کے سامنے آ گئے ہیں. جب تک تعلیم یافتہ نوجوان نہیں ہوگا اس کے ہاتھ میں کوئی بھی آپ چیز دیں گے, کتنی اچھی پروڈکٹ ہوگی اور کتنی اچھی جو ہے معلوماتی ہوگی, وہ اس سے نقصان مطلب اس کے نقصانات کی طرف جائے گا, فائدے کی طرف نہیں جائے گا. مطلب میں اگر ذرا ترمیم سے پڑھ دوں اس مصرے کو, کسی کا مصرع ہے کہ جہل کے ہاتھ میں قلم کا مطلب بھی فساد ہے. وہی ہے بالکل, خیرت کا نام جہل پڑ گیا, ایسے ہے نا, ایسے ہی ہے. تو وہ صورتحال ہے. اس لیے اب آپ دیکھیے کہ جو لوگ, جو اسٹوڈنٹ, جو طلباء پڑھائی کر رہے ہیں, اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں کم حقوق سے. لیکن عام پبلک, جو عام لوگ ہیں, جو وہ بالکل نیگیٹو ہوتے چلے جا رہے ہیں اور اس سے کوئی فائدہ اٹھانے کے بجائے نقصان اٹھا رہے ہیں. تو ایسے موقع پہ ایسی چیز ان کے ہاتھ میں تھما دی گئی کہ جب ان کو ضرورت نہیں تھی اور ان کو اس تعلیم سے دور کیا گیا جس کی انہیں ضرورت تھی. تو اس لیے جو ہے اس کے نقصانات زیادہ سامنے آ رہے ہیں اور فائدے کم نظر آ رہے ہیں. اس سائڈ سے دیکھیں تو نقصان زیادہ سامنے ہاں, آئے. اس سائڈ سے بالکل ظاہر ہے کہ جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا حوالہ ہے وہ سوشل میڈیا کے اس حوالوں سے قطعی علیحدہ ہے. آپ تو اویئرنیس پروگرام دے رہے ہیں, آپ لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں, لوگوں کی پروڈکٹ کو آپ ان تک پہنچاتے ہیں, کلائنٹ تک. تو یہ سارا سلسلہ جو ہے یہ کووڈس کے بعد, جیسے تم نے بتایا کہ بہت تیزی سے بڑا ہے. اس میں جو ایک تاثر یہ آتا ہے کہ یہ جو آن لائن چیزیں آتی ہیں تو وہ دکھاتے کچھ ہیں اور بھیج کچھ رہے ہوتے ہیں. اس میں کہاں تک صداقت ہے, خاص طور پہ ہمارے پاکستان کی بات کریں یا کراچی کی بات کریں تو؟ یہ اب بہت زیادہ ہونے لگا ہے کہ دکھاتے کچھ ہیں. میرے ساتھ بھی بہت ہوتا ہے. وہی بات ہے نا کہ وہ پیجز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. لوگوں نے فیک فالوورز گین کر رکھے ہیں اور ایک اچھا سا نام بنا دیں گے اور انسٹاگرام پہ یا فیس بک پر ایک پروفائل بنا دی اور برانڈ بنا دیا اس کو, بٹ ایکچوئل میں ایک بڑی اچھی سی ایک لوئی وٹون دکھائیں گے اور سیل کچھ اور کر رہے ہوں گے. تو یہ چیزیں اب بہت زیادہ ہوتی ہیں, لیکن اس کا تعلق ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے نہیں ہوتا. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو وہی لوگ پرسیو کرتے ہیں, وہی لوگ کروانا چاہتے ہیں اپنے برانڈس کی جن کا ایکچوئل میں برانڈ ایگزسٹ کرتا ہے. تو ان کے لیے ڈیجیٹل مارکیٹنگ زیادہ صحیح ہے کہ ظاہر ہے آپ کا برانڈ ہے تو آپ کی شاپ بھی ہے, آپ کا آفس بھی ہے, وہاں پر آپ کی شوٹنگز بھی ہو رہی ہیں, ہم پراپر ہماری ٹیم شوٹ کرتی ہے, اس کے بعد انہی شوٹس کو ہم پراپر ایڈٹ کرتے ہیں, ایڈٹ کے بعد پوسٹ ہوتا ہے, پوسٹ کے بعد پھر اس کی ریچ بڑھاتے ہیں. آرگینک ریچ الگ ہے, ایڈورٹائزمنٹ ریچ الگ ہے. اگر برانڈ چاہتا ہے کہ ہمیں ایڈس چاہیے, لیڈس چاہیے, تو وہ ایک الگ کہانی, ایک پورا لمبا چوڑا پروسیس ہے. مطلب محنت کے بعد آپ کو صلہ ملتا ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے. بالکل ٹھیک. اچھا جی, تو اس پہ کچھ جدید حوالوں میں کچھ آپ نے لکھا ہے تو عطا کیجئے, کچھ نکالیے صحن کی غلام گردشوں سے اور ہمارے ناظرین کو عطا کر دیں. اس حوالے سے تو نہیں, لیکن جدیدیت چونکہ بھائی ان کے بعد آپ کا بھی نمبر ہے, آپ بھی نکال لیں کچھ, بس اب ہم اپنے اصل میدان میں اترنے والے ہیں. جی جی, تو وہ ایک جدیدیت کے حوالے سے ایک عطا کیجئے. پتا تو ابھی یاد نہیں آ رہا, اتفاق سے چلیے آپ کے میں ہاتھ آپ کو کچھ, ہاں
को जो नए पुराने जो भी हवाले हैं, जी जी हाँ क्योंकि वो आपने जाके भाभी को भी मुंह दिखाना है, तो वहीं जी, से जी, शुरू जी। करें जहाँ से शामियाना है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं अभी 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 आ गया, अभी चले आ गया ना ये, तो मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा। शादी को कितने बरस बीत गए? सिर्फ 37 साल हुए हैं। मतलब वो अमजद इस्लाम नहीं, मुस्तरसन हुसैन तारड़ की मुझे वो लाइन याद आई कि इतने बरस अगर मियाँ बीवी साथ रह लें तो शक्लें भी मिलने लगती हैं। हाँ हाँ बिल्कुल। तो यही होता है। ख्यालात भाभी से मिलते हैं या नहीं मिलते? नहीं, बहुत ज़्यादा मिलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और खुदा का शुक्र है कि अभी परसों 16 अक्टूबर को जो है मेरी जो है वो सालगिरह थी 67वीं, माशाअल्लाह और शादी को भी तकरीबन 37-38 साल हो गए हैं। माशाअल्लाह तो वो माशाअल्लाह जो माशाअल्लाह। बिल्कुल इसी तरीके तो से इसमें इस सारी जर्नी में जो सलाम हम करेंगे वो भाभी को करेंगे ना कि वो हाँ उनको जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल। और क्या जी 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 भाभी सलाम है आप पर। हाँ, तो जदीदियत के हवाले से बात हो रही थी कि जी, अता कीजिए। संगबारी की सज़ा का तो सज़ावार नहीं, संगबारी की सजा का तो सजावार नहीं, इतनी तकलीफ तो मत दो मेरे मस्ताने को। हाय इतनी तकलीफ तो मत दो मेरे मस्ताने को। हाँ जो टीटी से उड़ा दे तो उड़ा दे इसको, हाँ जो टीटी से उड़ा दे तो उड़ा दे इसको। कोई पत्थर से ना मारे मेरे वाह दीवाने वाह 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 वाह, कोई पत्थर से न मारे मेरे दीवाने को। भाई वाह वाह वाह। इस तनाजुर में तो जदीदियत के हवाले से तो यही बात की गई थी। बाकी ये कि वो एक ये जो बुरक़े जिन पर बड़ी बड़ी तितलियाँ बनी होती हैं, इंतहाई माज़रत के साथ जो ये बुरक़े बच्चियाँ हमारी पहनती हैं, बहनें पहनती हैं, तो वो जो मकसद तो जो उसका था बुरक़े का वो तो फौत हो गया ना। तो उस पर मैंने कुछ कहा था कि जा बजा फूलों की हैं देखो कशीदा कारियाँ, हाँ हाँ जा बजा फूलों की हैं देखो जा बजा कशीदाकारियाँ। फूलों की हैं देखो कशीदा कारियाँ, अब नज़र ठहरे न ठहरे दिल तो हाथों से गया। हाँ हाँ अब नजर ठहरे न अब ठहरे दिल नज़र तो हाथों ठहरे से न गया। ठहरे दिल तो हाथों से गया, उसने पहना है अबाया तितलियों से है सजा। वाह उसने पहना है अबाया तितलियों से है सजा, शेख की मानिंद अबा उस शौक के सर पर खुला। वाह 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 वाह। शेख की मानिंद अबा उस शौक के सर पर खुला। ये इस हवाले से था। थोड़ा सा एक चीज़ है जो अच्छी नहीं लगती, बुरी लगती है, शायर जो है वो उसका इजहार कर देता है। शायर का लिखने वाले की यही कमाल है और कि वो रख के नहीं बैठता घर में। बिल्कुल बिल्कुल। और सबसे अहम नुक्ता पता है क्या है? बार बार चूंकि मैं भी थोड़ा सा शायरी का हवाला रखता हूँ नाजरीन, जैसे आप माशाल्लाह जानते अच्छे हैं। शायर हैं आप। बिल्कुल। तो बुनियादी तौर पर शायर सब कुछ आप बीती नहीं लिख रहा होता है। आप अगर कोई हमारा गमज़दा शेर देखें तो हमसे इजहार ताज़ियत ना करें, हम जग बीती भी लिख रहे होते हैं। गहरा मुशाहिदा होता है शायर का, और वो ऑब्जर्व कर रहा होता है कि यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है। तो अपने इर्द गिर्द के मारूजी हालात भी जो है वो रकम कर रहा होता है। जी असल में वो किसी ने कहा था ना, बेचैनी समेट कर सारे जहान की, जब कुछ न बन सका तो मेरा दिल दिल बना दिया। शायद सारी दुनिया की परेशानियों को अपने ऊपर डाल देता। हाँ खंजर चले किसी हाँ, पे तड़पते हैं हम अमीर, हाँ। सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। तो वो जो कोई परेशानी देखता है, किसी को बेपर्दा देखता है, किसी को कुछ देखता है, तो वो सारा कुछ उस पर तो तनकीद नहीं कर सकता कि लोग बहुत जल्द बुरा मानते हैं। वो अपने ऊपर रख कर इस बात को करता है और बिल्कुल सारी सही दुनिया पहचान जाती बिल्कुल सही है है। कि बात क्या की गई बिल्कुल है। सही है, मतलब बिल्कुल इस सही। तरीके से जो है वो शायर जो है वो क्योंकि हसास होता है इस बात का, उसको एहसास होता है, तो वो जो है इजहार तो कर देता है। मतलब अब जाहिर है कि वो शुगर क्वांटिटी होता है, असल बात लोगों तक पहुँच जाती है, ये सूरत हाल होती है। एक और कथा मैं पेश करना चाह रहा था जी जी बिल्कुल कीजिए। कि इसका उन्वान है ख्वाहिश, ख्वाहिश, और ब्रैकेट में लिखा हुआ है हर शोहर की ख्वाहिश है। अरे वाह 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 वाह। ब्रैकेट में हर शौहर की हर शौहर ख्वाहिश। वाह वाह। कि उसको मैके से बुला के लाओ कल, उसको मैके से बुला के लाओ कल। कल हुक्म माँ है देखिए क्या हाल हो, आहा हुक्म माँ है देखिए क्या हाल हो, गिर पड़ा सिजदे में और मांगी दुआ, गिर पड़ा सजदे में और मांगी दुआ। ए खुदा कल पहिया जाम हड़ताल हो। वाह खुदा वाह कल वाह पहिया वाह जाम वाह हड़ताल वाह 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 वाह। भाई क्या कहने क्या कहने क्या कहने क्या कहने। कुछ और कलाम आप निकालें अपना सफदर भाई। हाँ, जब मैं- तक हम सिदरा की तरफ चलते हैं। जी, और जी, बिल्कुल, जी, सिदरा जी। से सुनते हैं कि सिदरा ये तुम्हारी दूसरी किताब जो है आने वाली है, और मतलब उसकी इफ्तिताही तकरीब वगैरह सब जी। कुछ है, और पहली किताब तुम्हारी भीगे कुछ भीगे अल्फाज। कुछ भीगे अल्फाज थे। तो हमें क्या सुना रहे हो? अच्छा, मैं एक नाम हकीकत से आपको अब सुनाने लगी हूँ। सुनाइए।
उन पहाड़ों में कोई बसता है, उन पहाड़ों में कोई बसता है, वो जहाँ दिल सुकून का रास्ता है। क्या कहने, उन पहाड़ों में कोई बसता है, वो जहाँ दिलो सुकून का रास्ता है। दिल में बहता है हम्द का दरिया, दिल में बहता है हम्द का सुभान दरिया, अल्लाह। आँख से अब्र दिल बरसता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरी सुभान हालत पे रहम कर मालिक, मेरी हालत पे रहम कर कर मालिक, मालिक। मेरा अहवाल हाल खस्ता है। वाह। दीदा तर ख्यालो ख्वाब का घर, वाह, तेरे दीदार को तरसता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुबह दम तोड़ती है ताकचे में, सुबह दम तोड़ती है ताकचे में, जब अंधेरे का नाग डसता है। वाह, गिर रहा है बुरादा हस्ती का, गिर रहा है बुरादा हस्ती का। दिल की दीवार कितनी खस्ता है। वाह जी, वाह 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 वाह, मुस्तकिल बहुत क्यों अच्छा ना शेर हो है, सका सिदरा। बहुत अच्छा है, ये बहुत फिर पढ़ो। शुक्रिया। गिर रहा है बुरादा हस्ती का, वाह। दिल की दीवार कितनी खस्ता क्या है। कहने। मुस्तकिल क्यों ना हो सका सिदरा, मुस्तकिल क्यों ना हो सका सिदरा, जो करम मुझ पे जिस्ता जिस्ता है। क्या कहने, क्या कहने। बहुत अच्छा बहुत सफदर भाई, शुक्रिया। मैंने भी कभी नोट किया है कि जब आप गज़ल लिख रहे हों और कुछ वो गालिब ने कहा था ना, आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, तो बाज़ औक़ात हम्द का शेर और नात का शेर इतने कमाल का हो जाता है कि बेसाख्ता आप जो हैं वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। मैं लिखने तो गज़ल बैठा, दो शेर इतने मतलब बहुत मुझे खुद लगा कि यार ये कुछ करम हो गया। बेशक। गज़ल में एक शेर हम्द का हो गया और एक शेर नात का हो गया कि आज मंसूर के मन की आंखें खुली, आज मंसूर के मन की आंखें खुली, आज मंसूर के मन की आंखें खुली, दिल में नूर आ गया। वाह। आज मंसूर के मन की आंखें खुली, दिल में नूर आ गया। वो अनल हक की गर्दान करता हुआ कोहे तूर आ गया। वाह वाह, सुभान अल्लाह। वो अनल हक की गर्दान करता हुआ कोहे तूर आ गया। और नार को हमने पूजा, सितारों को सूरज को सजदे किए। वाह। नात का शेर आ गया गजल जी में जी हाँ। कि नार को हमने पूजा, सितारों को सूरज को सजदे किए, और फिर यूं हुआ कि हुजूर आ गए और शऊर आ गए। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान सुभान अल्लाह। हुजूर आ गए और शऊर आ गया। भाई सुभान अल्लाह भाई। मतलब ऐसा ये हाँ, ये तो आमद है ना। मैंने वही कहा ना कि जब आप लिख रहे होते हैं तो फिर उस वक्त तो हवाले इल्हामी हैं। बिल्कुल बिल्कुल, यही होता है, यही होता है। और सुनाओ भाई कुछ। अच्छा, रंग अकेलेपन में भरना सीख रही हूँ, रंग अकेले पन में भरना सीख रही हूँ। रंग अकेलेपन में भरना सीख रही हूँ, अपने रब से बातें करना भाई सीख सुभान रही अल्लाह, वाह वाह। सीख रही हूँ डरना रात के साए से, मैं रात के साए से भी डरना सीख रही हूँ। वाह। वो लहरों पर तख्त लगाए फर्श बिछाए, वो लहरों पर तख्त लगाए फर्श बिछाए, मैं दरिया पर पाँव धरना सीख रही वाह हूँ। जी, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया। ये पानी उस्ताद है मेरा और मैं इससे, ये पानी उस्ताद है मेरा और मैं इससे सीख रही हूँ डूबना तैरना सीख रही वाह हूँ। जी, वाह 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 वाह। भेज कर अपने ख्वाब गुलाब की खुशबू सिदरा, भेज कर अपने ख्वाब गुलाब की खुशबू सिदरा, उन आँखों पर जादू करना सीख क्या रही हूँ। अच्छा है जी, वाह वाह बहुत वाह शुक्रिया, वाह वाह बहुत वाह शुक्रिया। वाह वाह वाह। बहुत सफदर भाई क्या निकाला आपने? अता कि कर दे। सिंगापुर में एक दूल्हा ने शादी के मौके पर ताबूत में लेटकर तस्वीर खिंचवाई। अच्छा जी, मतलब उसको पता था कि अब जो है ये पक्का काम हो गया है, तो वो शादी जो है। उसको पता था, वो मैंने बता दिया। वाह वाह। अच्छा अब सुना दे। तो खबर तो ये थी। अब देखिए कि पेशबंदी सिंगापुरी एक दूल्हा ने ये की, पेशबंदी सिंगापुरी एक दूल्हा ने ये की। अपने मुस्तकबिल से कितना खौफ इस दूल्हा को है, वाह। अपने मुस्तकबिल से कितना खौफ इस दूल्हा को है। इससे पहले बीवी पहुंचा दे उसे अगले जहां, वाह। इससे पहले बीवी पहुंचा दे उसे अगले जहां, जीते जी ताबूत में तस्वीर खिंचवाई तो है, हाँ, वाह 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 वाह। जीते जी ताबूत में तस्वीर खिंचवाई तो है। क्या बात है, क्या बात है। उर्दू का कीबोर्ड जो इस्तेमाल करते हैं उन्हें पता है कि छोटी है या छोटी ये की बराबर बराबर होती है। अच्छा, छोटी ये और छोटी है। अच्छा गोल है। अच्छा, कोई उंगली गलती से उस पर पड़ सकती है। ठीक इसका है। उन्वान मैंने रखा है लफ्जिश। लर्जिश। कहता है उसका उन्वान है लफ्जिश, कि खत किया टाइप जो उसने अपनी बीवी के लिए, खत किया टाइप जो उसने अपनी बीवी के लिए। खत के पढ़ते ही वो चीखी, हाय ये क्या कर दिया। आहा।
خط کے پڑھتے ہی وہ چیخی، ہائے یہ کیا کر دیا، اردو کے ان پیج کے کی بورڈ کا دیکھے کمال، آہا اردو کے ان پیج کے کی بورڈ کا دیکھے کمال، ایک لغزش نے اسے بیوی سے بیوہ کر دیا، ایک لغزش نے اسے بیوی سے بیوہ کر دیا۔ واہ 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 واہ۔ اور وہ کسی نے کہا تھا کہ دھوئے گئے میں سے کہ بس پاک ہو ہاں گئے، جی، رونے سے اور عشق غالب ہے، ہاں غالب رونے نے سے کہا اور تھا، عشق میں بے باک ہو گئے، دھوئے دھوئے گئے گئے ہم اتنے کے پس پاک ہو تو گئے۔ دھوئے گئے کو میں نے اس طرح استعمال کیا کہ انشاء غزالی نین حسینہ سے گفتگو، آہا انشاء غزالی نین حسینہ سے گفتگو، کرتے رہے کچھ ایسے کہ بے باک ہو گئے، کرتے رہے کچھ ایسے کہ بے باک ہو گئے، اس دلربا حسین کے بھائی کے ہاتھ سے، آہا دھوئے گئے ہم ایسے کہ بس پاک ہو گئے، کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ اس دلربا حسین کے واہ، بھائی کے واہ، ہاتھ واہ، سے واہ، واہ۔ دھوئے گئے ہم ایسے کہ بس پاک ہو اچھا گئے۔ یہاں پاک ہونے کے لیے جو ہے وہ لڑکی کے بھائی کے ہاتھوں پٹائی ضروری نہیں ہے، بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو بیچ میں روک کر کرنی پڑتی ہیں، جیسے اس وقت بریک کا ٹائم ہو گیا ہے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے، بہت ہی پرلطف گفتگو چل رہی ہے، بہت پرمزاح گفتگو چل رہی ہے، ہمارے ساتھ رہیے، ابھی حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے، صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے، منصور اور ندا کے ساتھ، نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے، صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے، منصور اور ندا کے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک سے واپس آ گئے ہیں، اور بریک میں جانے سے پہلے بڑی ہی دھواں دھار آپ نے قطعات سنے ہمارے بڑے بھائی سے، تو سدرا کیا تم نے اس طرح کی کوئی نظم، کوئی غزل کہی ہے کہ جو نوجوانوں کو ذرا پھڑکا دے؟ جی، میری قسمت جگانے آتے نہیں، آہا میری قسمت جگانے آتے نہیں، آپ وعدہ نبھانے آتے نہیں، آہا میری قسمت جگانے آتے نہیں، آپ آپ وعدہ وعدہ نبھانے نبھانے بھی آتے آتے نہیں، زندگی میں نہیں کوئی خواہش، آہا زندگی میں نہیں کوئی خواہش، خواب مجھ کو سجانے آتے نہیں، آہا جب سے یہ دل اجڑ گیا تب سے، جب سے یہ دل اجڑ گیا تب سے تم بھی ملنے ملانے آتے واہ، واہ، نہیں، واہ، واہ۔ جب سے یہ دل اجڑ گیا تب سے تم بھی ملنے ملانے آتے نہیں، آئینے کی طرح ہے اپنی مثال، واہ آئینے کی طرح ہے اپنی مثال، عیب مجھ کو چھپانے آتے واہ نہیں۔ واہ بہت واہ، بہت شکریہ، واہ، واہ۔ بہت اچھا شکریہ۔ صفدر بھائی، گفتگو کو ایک نیا، اس نے ایک لائن میں میرے ذہن میں آئی ان کی خوبصورت سی غزل سن کے، کہ جو کل کا حوالہ ہے اردو ادب کا، شاعری کا، گیتوں کا، فلمی دنیا کا، ڈراموں کا، تو وہ ہجر و وصال سے جڑا ہوا ہے، کہ اگر آپ کا کوئی بریک اپ ہو گیا ہے تو آپ نے رو رو کے جو ہے وہ برا حال کیا ہوا ہے، دیوان کے دیوان بھرے ہوئے ہیں اس طرح کے، لیکن آج آپ جدید جو ڈیجیٹل دور میں ہیں اس میں وہ شاعری بھی گیت میں نے ایک سنا بڑا غور سے مجھے، کہ دل پہ پتھر رکھ کر منہ پر میک اپ کر لیا اور سیاں جی سے آج میں نے بریک اپ کر لیا۔ اچھا یہ بھی اچھا ہے۔ تو کیا کچھ اس حوالے سے ہے کچھ جو پرانے، مطلب جو شاعری کا حوالہ تھا کو آج کی شاعری کا حوالہ ہے؟ جی ہاں بالکل، ایک عرصے تک تو وہ شاعری جو ہے وہ ایک طریقے سے متروک رہی، پھر مولانا اسد موہانی نے اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے اس غزل کو زندہ کیا۔ جی جی، جدید غزل کا بانی تو انہی کو کہا جاتا ہے۔ تو پھر انہوں نے جو ہے اس کے اندر بھی ایک خاص کو رکھا کہ محبوب کو اس کے منہ پہ یا اس کے سامنے جو ہے وہ اس کا اظہار نہیں کرنا، بلکہ دیکھنا بھی تو اسے دور سے دیکھا کرنا، شیوائے عشق نہیں حسن کو رسوا کرنا، یہ انہوں نے ایک تھوڑا سا ٹرن لیا اس کے اندر، اور وہ کمال کی غزلیں ہیں۔ آپ نے یقیناً حسرت کو پڑھا ہوگا کہ چپکے چپکے رات دن آنسو بہانا یاد ہے، ہم کو اب تک عاشقی کا وہ زمانہ یاد ہے، اور کھینچ لینا وہ میرا
पर्दे का कोना दफअतन और दुपट्टे से वो उसका मुंह छुपाना याद है, और दोपहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए, मतलब क्या कमाल का मिसरा है जी, और क्या मंजर कशी है कि दोपहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए वो तेरा कोठे पे नंगे पांव आना याद है। क्या बात है असरा साहब, वाह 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 वाह, सलामत रहें आप जन्नतुल फिरदौस के आला मकाम में। बिल्कुल। तो आज जो गज़ल है वो उसमें तमाम मौज़ूआत आ गए हैं, वो तमाम मौज़ूआत जिसे हम क्लासिक गज़ल कहते हैं वो किसी हद तक कम हो गए, और इसी वजह से जब कोई गज़ल पढ़ी जाती है तो कोई एक शेर आता है तो लगता है भाई गज़ल का शेर आ गया, हालांकि पूरी गज़ल है कि नहीं, हालांकि पूरी गज़ल पढ़ी जा रही है, गज़ल का एक शेर आ गया है, चलिए सुनिए। तो वो गज़ल का वो शेर आ गया है जो असल गज़ल थी, जो असल रिवायत से जुड़ी गज़ल थी। बिल्कुल तो आज जो है वो सारे मौज़ूआत उसके अंदर आ गए और उसको भी गज़ल कहा जाने लगा है। लेकिन क्या ये ट्रेंड आप नज़ीर अकबर आबादी से नहीं जोड़ते हैं कि दीवाना आदमी को बनाती हैं रोटियां, खुद नाचती हैं, सबको नचाती हैं रोटियां? देखिए मकसदी शायरी तो यही हुई ना, मतलब कि आपको ज़रूरत किस शायरी की है। अब उस वक्त भी जब दिल्ली और लखनऊ में शायरी हो रही थी तो दिल्ली में चूँकि मुसीबतों पर मुसीबतें चली आ रही थी तो वहाँ रंजो गम, हुस्न मलाल और नुकसान और ये सारी बातें गज़ल में कही जा रही थी। उसके बरमुकाबिल लखनऊ के अंदर लोग सब खुशहाल थे, फर्स्ट क्लास थे, तो वो कह लगाते थे शायरी को सुन के, तफरी का ज़रिए बन गई थी। या दिल के फफोले फोड़े जा रहे थे, मीर ने जो है तबाही मचा दी थी, मतलब है ना। और गालिब ने भी वो नज़ीर वाले उसको, मतलब गालिब और नज़ीर का थोड़ा ही फर्क है ना, तो गालिब ने भी जो मज़ामीन बांधे हैं तो वो सबके सब हुस्न और इश्क और उसके मामलात नहीं है, उन्होंने दुनिया को भी साथ लेके चले। बिल्कुल सही बात है। और नज़ीर ने तो ज़ाहिर है कि दीन के साथ भी दुनिया भी सारे मामलात के, जैसे उनका वो मशहूर है आदमी नामा भी, मतलब कि वो टुक हिरसो हवा को छोड़ मियाँ मत देश बदेश फिरे मारा, कज़ाक अजल का लूटे है दिन रात बजा कर नक्कारा, क्या बधिया भैंसा बैल शुतर, क्या गूनी पल्ला सर भारा, क्या गेहूं चावल मूठ मटर, क्या आग धुआं क्या अंगारा, सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाज चलेगा बंजारा। ये बंजारा नाम है क्या अशार? गो तू है लखी बंजारा और खेप भी तेरी भारी है, ऐ गाफिल तुझसे भी चढ़ता एक और बड़ा व्यापारी है, कुछ काम ना आवेगा तेरे ये लाल जमरुद सीम उजर, क्या कहना है? पूंजी राह में बिखरेगी और आन बनेगी जहां ऊपर, नक्कारे नौबत बान निशान दौलत फौजें हशमत लश्कर, सब ठाट पड़ा रह जाएगा सब जब लाज चलेगा बंजारा। भाई क्या बात है, ये थी वक्त की ज़रूरत, और उस वक्त उसको तस्लीम नहीं किया गया था शायर। इनका ये तो ऐसे ही भिखारियों फ़कीरों की तरह गाता फिरता है। आज दुनिया ने तस्लीम कर लिया कि वो पहला अवामी शायर नज़ीर अकबर आबादी कहलाया, उसको कहलाया। गालिब ने फिर ज़ाहिर कि दूसरे मज़ामीन उसके इस तरीके से बांधते रहे, उसके अंदर तब्दीली गज़ल में थोड़ी बहुत आती रही, और फिर जो है यहाँ पर आने के बाद ख़ासतौर से हाल ही के दौर में और फिर ये तब्दीली आ गई, और इन्होंने जो है उन्होंने हसद मुआनी ने उसको बिल्कुल एक नया टर्न दे दिया। अब जो है वो गज़ल कुछ और तरीके से, और गज़ल सरा को क्या कहना चाहिए कि महलों की राहदारियों से और गुलाम गर्दिशों से गालिब ने बाकायदा खींच निकाला ना, मतलब देखे ज़रूरत थी ना जी, ज़रूरत शदीद थी कि इजहार ऐसा किया जाए कि किसी का भला हो जाए। जैसे आज हम शायरी करते हैं, इसका मकसद यही होता है कि उन लोगों तक आवाज़ पहुंच जाए जिनके कानों तक जो है दूसरा आम आदमी नहीं पहुंचा सकता। हम जरिया बनते हैं, हम जरिया बनते हैं, उनके कानों तक पहुंचाते हैं कि भाई ये सड़कें गलत हो रही हैं, सड़कें नहीं बनी हैं, ये हो रहा है, धूल मिट्टी उड़ रही है, सारी जो है हर चीज़ जो है वो तहोबाला की हुई है। आपने खुदारा इस पर तवज्जो कीजिए ताकि आम आदमी को की परेशानी कम हो सके। और गालिब तो महल सरा में भी बैठ कर ये पढ़ देते थे कि वो जो उन्होंने उस्ताद के लिए कही थी कि हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। जी हाँ, जी हाँ, या वो बनाए शेखा मसाहिब फिर इसी गज़ल का है ना। हाँ जी, हाँ जी, हाँ, वगरना शहर में गालिब की आबरू क्या है, वो तो उन्होंने सारे गालिब तो मैं तो कहता हूँ फनकार बहुत बड़ा है। अभी कुछ 6 महीने पहले मैं दिल्ली गया था, दिल्ली गालिब के मज़ार पर गया, वहाँ जाके मैंने ये शेर पढ़े, मैंने एक वीडियो बना के अपलोड करी, और उसमें मैंने यहीं से बात ही शुरू की कि गालिब बड़ा फ़नकार था। मैं तो शायर बड़ा कहता हूँ, मीर से बड़ा कहता हूँ कि मीर के 6 दीवान, और वो 6 दीवानों में रोते रहे, दुनिया को रुलाते रहे। गालिब के गम मीर से ज़्यादा थे मेरे नज़दीक, और वो हंसाता रहा। गालिब के मौज़ूआत भी ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा, इतना सा दीवान है, और उसने वो कमाल दिखा दिया कि वो गालिब जो है वो गालिब होकर जो अमर हो गया, मतलब वो दुनिया को गम उसके साथ भी थे, उसके बच्चे मरते रहे एक के बाद दिख रहे, ज़रा बच्चे मरना कोई कम है, लेकिन उसने कभी भी उसको शिकवा ज़बान में नहीं लाया, सिवाय एक वक्त के जब उसके भांजा
لے کے اس کو پالا, وہ بڑا ہو گیا عارف, اس کا انتقال ہو گیا تو غالب پھٹ پڑا, بس کیا تیرا گزرتا جو نہ مرتا کوئی دن ہو, بس یہ ایک دو شعروں میں اس نے اظہار کیا, ورنہ وہ کبھی اس نے یہ نہیں کیا. مطلب صحیح. صفدر بھائی, آپ کی انسپائریشن جب آپ نے شاعری کا آغاز کیا ہے تو ذہن میں کون فگر تھی کہ جس سے آپ نے کہا کہ یار کیا کمال شاعری ہے, اور وہ انسپائریشن لے کر آپ قلم اٹھا کر نکلے؟ اس وقت مجھے یاد تو نہیں آ رہا, لیکن میں نے میٹرک میں کچھ شعر کہے تھے, میں نے والدہ میری پڑھی لکھی تھیں, ان کو دکھا دیے تو وہ سمجھ گئیں کہ یہ تو اچھی علامت نہیں ہے. ہاں. تو انہوں نے کہا ابھی پہلے تعلیم مکمل کرو پھر شاعری کرنا. صحیح. پھر کوئی 6 سال بعد جب ایم اے کیا اردو میں تو پھر وہ شاعری باقاعدہ کی, اور اس وقت جو ہے وہ کس کو پڑھتے رہے اس وقت؟ کون ایسا تھا کہ جو اثر انداز ہوتا رہا؟ سلیبس میں تو ہمارے ساتھ میر, غالب اور اقبال خاص طور سے تھے, اور غالب اس میں زیادہ میرے سامنے آیا, اور غالب مجھے اچھا لگا. اور ویسے تو ہم نے حیدرآباد میں جب ہم رہتے تھے تو کیا نام ہے, قابل اجمیری کو میں نے پڑھا بہت زیادہ. ماشاءاللہ. اور قابل اجمیری اگر یعنی زندگی اللہ تعالیٰ نے دے دے تو پتہ نہیں اس وقت وہ کہاں سے کہاں ہوتے, مطلب بہت اعلیٰ پیمانے پہ, یعنی وہ اعلیٰ درجے پر ہوتے. 31 سال کی عمر میں یا 29 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا مطلب ان کا. تو وہ انسپائریشن تو بس تھی, سب سے ہی تھی, کیونکہ پڑھ رہے تھے سب کو. تو پھر یہ کہ اقبال, غالب اور خاص طور سے غالب سامنے رہے. مگر جب اچھا میں نے سنجیدہ شاعری کی ابتدا میں, لیکن مشورہ دیا گیا کہ آپ مزاح کی طرف آئیے, کیونکہ آپ کی حصے مزاح جو ہے ماشاءاللہ. تو جب مزاح کی طرف آئے تو پھر وہ موضوعات سامنے چاروں طرف بکھرے ہوئے تھے, جس طرف نکل جاؤ مزاحی میں مطلب موضوعات تھے. ابتدائی اصلاح کا جو حوالہ ہے وہ کس کے ساتھ؟ ابتدا میں تو میں حیدرآباد میں چونکہ تھا تو پروفیسر عنایت علی خان سے میں اصلاح لیتا رہا. سب سے بڑا شاعر. ہاں سب سے بڑا شاعر, لیکن بڑا کم وقت ملا ان کے ساتھ. میں کراچی آ گیا اپنی نوکری کی مجبوری کے لیے, یا پھر مختار اجمیری صاحب ہوتے تھے. اچھا ماشاءاللہ. تو وہ ان سے ملاقاتیں آسان بھی تھیں, اور وہ ایک گوشہ نشین قسم کے شاعر تھے پختہ شاعر. تو ان سے میں نے بہت زیادہ اصلاح لی. تو یہ میرا سلسلہ چلتا رہا. آج یہ میں سب میرے استاد ہیں, میں آپ سے بھی پوچھ لیتا ہوں, کسی اور سے بھی پوچھ لیتا ہوں کہ بھائی دیکھنا یار یہ تو صحیح ہے غلط ہے, اور اس کے بعد شعر کو آگے بڑھاتا ہوں میں. بہت اچھی بات. اور مجھے ناظرین ایک بات یاد آتی ہے, سدرا دیکھیں آپ تسلیم کر لیتے ہیں نا کہ کوئی چیز. تو ایک مشاعرے میں سن رہا تھا صفدر بھائی کو, اور بس وہ ایک بہت ہی دور افتاد علاقے میں جیسے ہے, اور یہ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے آ رہے ہیں طویل, اور گاڑی میں ہی وہ آمد ہو رہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھئی کچھ اشعار جو ہیں وہ میں نے گاڑی میں ایسے آتے راستے میں لکھے ہیں. اچھا جب پڑھا تو وہ کہیں بیچ میں سکتہ آیا, تو انہوں نے اس سے پہلے کہ کوئی کہے, مطلب آپ جب گاڑی چلاتے ہوئے کچھ ایسے مائک میں بول رہے ہیں, لکھ رہے ہیں, تو کہیں 19-20 ہو جاتا ہے نا, تو انہوں نے خود نشاندہی کی کہ بھئی رک جائیں, اس کو رہنے دیں. تو یہ بڑا ہے. آج کل کے شعراء میں کیا یہ رجحان کم ہو رہا ہے, استادوں کو دکھانے کا حوالہ بنتا ہے, نہیں بنتا ہے؟ سدرا پہلے آپ سے جاننا چاہوں گا, کن استادوں سے اصلاح لی, کن کو دکھایا کلام, کن سے انسپائریشن لی؟ اچھا ویسے تو جیسے سر نے ابھی کہا نا غالب کا, اور اس طرح سے وہ تو یہ تو سبھی لوگ پڑھتے ہیں, ابھی کے بچے بھی یہ سب پڑھ ہی رہے. غالب کو پڑھے بغیر آپ شاعر ہی نہیں بنتے. بالکل صحیح بات ہے. اور لیکن ہمیں دماغوں میں یہ چیز پہلے زیادہ ہوتی ہے کہ بھائی محبت کے شاعر ہیں, ہمیں یہ اور پھر میرے تو فادر بہت زیادہ اگینسٹ تھے شاعری کی, تو ان کو تو ہوتا ہی یہی تھا کہ محبت وغیرہ کے چکروں میں نہ لکھنا اور یہ وہ, تو اس طرح سے. لیکن خیر وہ پھر وقت کے ساتھ آدمی سیکھتا ہے, اور وقت بہت کچھ سکھا دیتا ہے. مجھے یہ ہوتا ہے ہمیشہ سے کہ مجھ سے یہ سوال مطلب مجھے کہتے ہیں کہ ابھی تک استاد کو دکھانا ہے, اور میں کہتی ہوں کہ یہ چیز کیوں, جب ہم کسی بھی اس میں پڑھ رہے ہیں یا کچھ بھی کر رہے ہیں, کھانا بناتے ہوئے امی کو چکھا دیتی ہیں امی صحیح تو بنا ہے نا, تو جب ہم لکھ رہے ہیں تو وہ کیوں نہ دکھائیں. میں نے تو کئی دفعہ ایون آپ کو بھی آرٹس کونسل میں بھی کئی دفعہ دلاور علی آذر ہیں, علی زریون صاحب ہیں, سبین آپی ہیں, سبین صاحب صاحبہ ہیں, شاہ صاحب خود ماشاءاللہ, میں نے تو کافی لوگوں کو دکھایا. مجھے اس میں کوئی شرم کوئی وہ نہیں ہے کہ میری کوئی, انسان غلطی سے ہی سیکھتا ہے, اور جو انسان یہ کہہ دے کہ میں سیکھ چکا, اس کا زوال شروع ہو جاتا ہے. سیکھتے سیکھتے ہی آپ آتے ہو. اور میں نے تو ایون میرے ساتھ جو ہوتے ہیں نوجوان, میں نے تو ان کو بھی یار بھائی یہ دیکھنا, بہن یہ دیکھیں, صحیح ہے نا, تو مجھے کوئی وہ نہیں ہے پیٹ پیچھے جو بات ہو, کوئی مجھے ٹینشن نہیں ہے. ہر نئے دن کے ساتھ آدمی سیکھ رہا ہوتا ہے, ہر نئے دن کے ساتھ آپ کو کچھ نہ کچھ علم میں آپ کے اضافہ ہو رہا ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی, یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ ہی چلتی ہیں, ساتھ ہی چلتی ہیں. بالکل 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 صحیح ہے. جی کچھ عطا کیجئے, کچھ سیاسی اشعار. ارے سیاسی بھی سنا دیں.
کہ اس کی بیٹی کا مشن ہے اسپتال در اسپتال. اس کی بیٹی کا مشن ہے اسپتال در اسپتال. اس کی بیٹی کا مشن ہے اسپتال در اسپتال. اور وہ لندن گیا تھا اپنے چیک اپ کے لیے. اور وہ لندن گیا تھا اپنے چیک اپ کے لیے. وہ گئی تھیں دیکھنے سیلاب کی گلکاریاں. وہ گئی تھیں دیکھنے سیلاب کی گلکاریاں. ساتھ میں کچھ تھیں کنیزیں اس کی خدمت کے لیے. ساتھ میں کچھ تھیں کنیزیں اس کے میک اپ کے لیے. واہ واہ واہ. یہ اس طرح سیاسی سے تھے. ایک واسوق میرے سامنے آئی ہے جی جی. اور وہ اینٹی غزل جو کہی جا رہی تھی, بات ابھی ہو رہی تھی کہ غزل نے اب کیا کیا پیران اوڑھ لیے ہیں. تو اینٹی غزل جس واسوق جسے کہا جاتا ہے وہ میں نے کہی تھی. اس کے چند اشعار اگر آپ کی اجازت ہو عطا کہ یہ بد دعا ہے کہ تو چند ماہتاب نہ ہو. یہ بد دعا ہے کہ تو چند ماہتاب نہ ہو. اس خدا کرے کہ سلامت تیرا شباب نہ ہو. تیری خیر. خدا کرے کہ سلامت تیرا شباب نہ یہ ہو. پڑوسن کے لیے لکھی ہے. یہ واسوق تھے, یہ دل کے پھپولے ہیں. مطلب یہ اس کا دل جلے گھر سے اشعار کوئی ہیں. تعلق نہیں ہے. ہاں کوئی. ہاں مطلب وہ عمر بھائی جب اس طرح کی خواتین پہ کوئی جملہ لگا رہے ہوتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ یہاں جو موجود خواتین ہیں نا ان کے علاوہ کی گفتگو ہو رہی ہے. اس سے گفتگو جی ہو جی. رہی ہے. تو جو ہمارے آپ کو یہ والا کیمرہ ہے آپ کا, جو خواتین آپ کو دیکھ رہی ہیں یہ ان کے علاوہ کی گفتگو ہے. ان کے علاوہ بھی گفتگو ہے, لیکن ان کے علاوہ ہے نہیں کوئی. عطا کیجئے کہ جو دیکھ رہی ہیں وہی سامنے میرے موجود ہیں. کہ خدا کرے کہ تیرے سر میں چونا پھر جائے. چونا پھرنا محاورہ ہے کہ بال سفید ہونا. خدا کرے کہ تیرے سر میں چونا پھر جائے. مزید یہ کہ میسر تجھے خضاب نہ ہو. مزید یہ کہ میسر تجھے خضاب نہ ہو. اور خدا کرے تیرا کیبل کہیں سے کٹ جائے. اچھا ہے. خدا کرے تیرا کیبل کہیں سے کٹ جائے. تیرا کیبل کہیں سے کٹ جائے. تو اشتہاروں کے جلووں سے فیض یاب نہ ہو. واہ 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 واہ. تو اشتہاروں کے جلووں سے فیض یاب نہ ہو. اور جو فضل ربی سے تجھ کو ملا ہے بینک سے قرض. جو فضل ربی سے تجھ کو ملا ہے بینک سے قرض. ادائیگی میں کبھی اس کے کامیاب نہ ہو. ادائیگی میں کبھی اس کے کامیاب نہ ہو. اور خدا کرے تیرے سر میں جوئیں اور لیکھیں ہوں. اوف یہ تو بہت تپا ہوا ہے شاعر بھائی. خدا کرے تیرے سر میں جوئیں اور لیکھیں ہوں. اور اینٹی لائسی منڈی میں دستیاب نہ ہو. یہ کیوں اتنی زیادہ کیوں ہے نفرت؟ اینٹی غزل ہے نا. تو آپ نے بھلا دیا مجھے. خدا کرے تیرے سر میں جوئیں اور لیکھیں ہوں. اور اینٹی لائسی منڈی میں دستیاب نہ ہو. اور خدا تیرا کسی بوڑھے کو آشنا کر دے کہ جس کی بحر کی موجوں میں اضطراب نہ ہو. واہ جی واہ واہ. یہ واسوق یہاں کہیں نہیں جا رہی. اور عطا شاہ خان جیدی کہتے تھے, اور یا میں کہہ رہا ہوں, عطا شاہ خان صاحب جیدی کے ساتھ کچھ ہمارا بھی وقت گزرا. بہت ہی باکمال شخصیت تھے. اللہ تعالیٰ فریق رحمت فرمائے. ناظرین یہاں وقت ہو گیا بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے, ابھی حاضر ہوتے ہیں. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے. صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے. منصور اور ندا کے ساتھ نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے. صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے. منصور اور ندا کے ساتھ. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین. سدرا, ایک اینٹی غزل تو آپ نے سنی, اب کچھ غزل سنائیں. چلیں جی. میں صحیح جواب آنا چاہیے. ہاں جواب نہیں دے سکتی آپ کو میرے. اور یہ تو سکھایا ہی نہیں ہمارے بزرگوں نے, ہمارے بڑوں نے, کہ بڑوں کو جواب دے دیا جائے. بہت زیادہ. میری اماں مجھے وہیں سے کٹ لگائی. کیا سے کیا الزام سدرا مجھ پہ دھر جاتے ہیں لوگ. کیا سے کیا الزام سدرا مجھ پہ دھر جاتے ہیں لوگ. سامنا ڈٹ کر کروں تو کیوں مکر جاتے ہیں. واہ واہ واہ. موت میں کیسی کشش ہے کیا بتائیں کیا کہیں.
बहुत अच्छा मौत मिसरा है। में कैसी कशिश कशिश है, है, क्या क्या बताएं, बताएं, क्या क्या कहें। कहें, जिंदा रह जाती हैं यादें और मर जाते हैं हाय लोग। हाय और हाय मर हाय, जाते हैं। जिंदा अच्छा। रह रह जाती हैं यादें यादें। और मर जाते हैं लोग। कैसा शिकवा क्या गिला जब मुस्तकिल कोई नहीं। आहा, कैसा शिकवा क्या गिला जब मुस्तकिल कोई नहीं, जिंदगी में छोड़कर तन्हा गुजर जाते हैं लोग। वाह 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 वाह। याद रखना तुम हमेशा रात दिन का खेल है। याद रखना तुम हमेशा रात दिन का खेल है, कब इधर आते हैं और फिर कब उधर जाते हैं लोग। वाह बहुत वाह बहुत शुक्रिया। वाह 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 वाह। एक और सुनाओ। हाँ हाँ बिल्कुल सुनाओ। सब हदों से गुजर के देख लिया। सब हदों से गुजर के देख लिया। जी के देखूंगी मर के देख लिया। आहा। जी के देखूंगी मर के देख लिया। रूह की बेबसी नहीं जाती, जिस्म का जख्म भर के देख हाय लिया। हाय हाय। खुद को मैं इस सफर में क्यों रोकूं। हम्म। खुद को मैं इस सफर सफर में में क्यों क्यों रोकूं? रोकूं, ख्वाब में पांव धर के देख लिया। वाह। है निराले जहां के सब दस्तूर, सही। है निराले जहां के सब दस्तूर, इन पे पूरा उतर के देख लिया। वाह। अब मैं फूलों में खेलना चाहती हूँ, अब मैं फूलों में फूलों में? खेलना चाहती हूँ, खुशबुओं में बिखर के देख लिया। वाह। मैंने उस दिल के आईने में भी, मैंने उस दिल के आईने में भी आज सिदरा सवर के देख क्या लिया। बात है, वाह वाह वाह। बहुत वाह। शुक्रिया। सिद्रा, ये जो हमारे अदब के हवालों में ग्रुपिंग आ गई है, तुमने महसूस किया कहीं कि तुम्हें इसका फायदा हुआ, नुकसान हुआ? कोई ग्रुप ऐसा था, कोई लोग ऐसे थे कि जिन्होंने आपके साथ कोई अच्छा बर्ताव किया, कुछ ऐसे लोग थे जो चाहते थे कि नहीं आपके कदम रुक जाएं? अच्छा, मैं ग्रुप तो मैं एक बात ये सच बताऊं मंसूर भाई, आपको भी नहीं लगता कि फेवरेटिज्म बहुत हो चुका है? बहुत ज्यादा, बहुत हो चुका है, रिपीटेशन, फेवरेटिज्म। तो इसलिए मैं ग्रुप से थोड़ा सा दूर ही रहती हूँ, मुझे ग्रुपिंग में नहीं पढ़ना। वैसे भी आपको अपनी लाइफ में ग्रुपिंग्स के चक्रों में नहीं पढ़ना चाहिए, इंडिविजुअल खेलना चाहिए। लेकिन ये तो आपका हवाला है ना, ये बहुत मुश्किल हवाले नहीं है। बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि बात यह है कि रिपीटेशन और फेवरेटिज्म की वजह से ना ऐसे ऐसे लोगों का भी हक मारा जाता है जो बैठे में इंतज़ार कर रहे हैं कि अच्छा अब हमें बुलाया जाएगा या अब हमारी बारी आएगी। तो ये बहुत ज़्यादा मुझे लगता है नौजवान नस्ल को थोड़ा सा आगे, अगर आगे कोई आए हैं और कुछ पीछे रह गए हैं, तो वो जो है ना दोबारा जो पीछे रह गए हैं उनको आगे नहीं लाया जा रहा। ये बहुत ज़्यादा है। और जो चलते आ रहे हैं शुरू से, उनको भी उनकी रिप्लेसमेंट भी नहीं हो पा रही, तो वही चीज़ चलती हुई आ रही। तो इसलिए मैंने रिपीटेशन और जो है ना फेवरेटिज्म दोनों मुशायरों में खवातीन शायरात का सुना है आपस में ज़्यादा जोड़ पड़ता है, मर्द तो फिर भी एक दूसरे के लिए वाह कर देते हैं। तो खवातीन में ऐसा नहीं कुछ आवाज़ें कान में आई हो कि जब आपने गज़ल पढ़ी, मुशायरा ख़त्म हुआ, उसके बाद फिर जो है वो डिनर की तरफ जाते हैं और खाना खाते हुए कुछ कान में आवाज़ें पड़ी कि ये कहाँ से आ गई और इसको कैसे दाद मिल गई? बहुत होता है ये, बहुत होता है ये। तो कहाँ फिर क्या फील होता है कि कैसे इस सारे मैं छोड़ देती हूँ, मैं अल्लाह पर छोड़ देती हूँ। लिटरली मुझे मतलब बहुत ज़्यादा एक चीज़ का शिकार होना पड़ता है कि अच्छा ये खूबसूरत है तो शायद इसको इसलिए बुलाया। हाँ, ये जो बात है ना मंसूर भाई, ये मुझे बहुत, हाँ, मुझे बहुत तकलीफ देती है कि यार आप टैलेंट देखो। तो वो जब कोई टैलेंट, बहुत अच्छे लोग भी हैं, टैलेंट देखते भी हैं, मतलब मुझे होता है कि अच्छा ठीक है, आपको सराह रहे हैं, निखार रहे हैं, गलती में भी आपको बता रहे हैं कि अच्छा ऐसे ऐसे लेकर आप चलो। लेकिन कुछ लोग ऐसे अटक जाते हैं कि अच्छा नहीं, इसको जो है ना इस वजह से। और ऐसा तो नहीं हुआ कहीं कि आप मुशायरे में आपका नाम जो है वो मुंतज़मीन ने फाइनल किया, फिर कोई बड़ी शायरा सो कॉल्ड उन्होंने कॉल की कि नहीं सिदरा करीम को नहीं होना चाहिए? अच्छा, ऐसा मुझे ये नहीं पता कि कॉल की होगी नहीं होगी, बट मेरे इल्म में ये बात आई थी कि मुशायरा कैंसिल हो गया, बट बाद में तस्वीरें आई कि मुशायरा तो हाँ, मतलब कुछ ना कुछ तो वारदात हुई और उसके पसे पर्दा कोई खातून ही थी। बिल्कुल ऐसे ही है। तो बस क्या कह सकते हैं। चलो कुछ और सुनाओ जब तक। इसी को मैंने पहना है, इसी को मैंने पहना है, हया ही मेरा गहना है, नहीं सुनना सदाओं को, मुझे बस चलते रहना है। मुझे लिखनी है हमद उसकी, मुझे आँखों से बहना है, मेरी चादर है खामोशी, सुखन इसका बरहना है। मेरी चादर है खामोशी, सुखन इसका बरहना है, जो कोई भी ना कह पाए मुझे वो शेर कहना है।
जो कोई भी ना कह पाए मुझे वो शेर शेर कहना है। मुझे वो अश्क पीने थे, मुझे ये दर्द सहना है। वाह। मैं दुनिया की नहीं लेकिन, मैं दुनिया की नहीं लेकिन मुझे दुनिया में रहना है। बहुत बातें हुई सिदरा, बहुत बातें हुई सिदरा, मगर कुछ और कहना है। क्या बात है, क्या बात है बहुत शुक्रिया। सिद्रा। असल में हमारी जो आज इत्तेफाक से मैडम थोड़ा सा लेट हो गई हैं, जी। क्योंकि आपको पता है ट्रैफिक के मामलात और सारे ये चीज़ें, तो हमारी जो मैडम है, हमारी को होस्ट हैं निदा शेख, जी। वो खुद भी माशाल्लाह शायरी करती हैं और काफ़ी उन्होंने चीज़ें लिखी हैं, और माशाल्लाह। उनका भी मिजाज ऐसे ही है कि वो भी जो दिल में है बस वही बयान करने की हवाले रखती हैं। आपको चूंकि एक और मीटिंग के सिलसिले में निकलना था, तो नाजरीन बहुत सारे मामलात हर एक के साथ साथ रहते हैं। ये आपका सामने कैमरा है, जो भी पैगाम आप देना चाहो हमारे नाजरीन को आज के शो के हवाले से, अपने काम के हवाले से, सोसाइटी के लिए क्या कहना चाहोगे? मैं सोसाइटी के लिए, डिजिटल मार्केटिंग के लिए सबसे पहले तो मैं ये चीज़ कहूँगी कि जितना हो सके आप खुद अगर एक ब्रांड हैं या खुद ब्रांड नहीं भी और ब्रांड बनना चाहते हैं तो आप सोशल टैग से रब्ता कर सकते हैं, और साथ ही साथ अपने आप को जितना हो सके दिखाएं। जो दिखता है वही बिकता है, इस चीज़ का ये जो फार्मूला है ये हमारे बड़े बुजुर्गों से चलता आ रहा है, तो इसी को चलाएं। और सेकेंडली शायरी के हवाले से लिखते रहिए। लिखने के लिए पढ़ना ज़रूरी है, तो पढ़ें ज़रूर, पढ़ेंगे तो अल्फाजों का ज़ख़ीरा आपको खुद ही मिलेगा। और लास्टली मेरी अपनी खुद की एक लाइन है कि पहली बार एक ही बार आता है और वो एक बार फिर कभी नहीं आता। तो अपना जो पहली बार है ना, उसको कभी भी, चाहे गलती भी करें, पहली बार को कभी भी वेस्ट ना होने दें। थैंक यू। बिल्कुल ऐसा ही है सिद्रा। लेकिन बात यही है कि जो असल में घर पे नहीं बैठना है, हाँ, घर पे बैठकर इंतजार नहीं करना है। जो हमने नजीर का जिक्र किया, बार बार ये बात दोहराई गई है कि उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। तो यकीनन कामयाबी उन्हीं के लिए है जो घर से निकलते हैं, जो ख्वाब भी देखते हैं, तगोदौ भी करते हैं, और फिर अल्लाह ताला उनका हाथ पकड़ता है। वो है ना हिम्मत मुर्दत मदद खुदा। तो डेफिनेटली बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। अपनी जगह सोसाइटी में खुद बनानी है, और अब तो आपके हाथ में है सोशल मीडिया। लिखें, इस्लाह करवाएं, इस्लाह भी करवाएं, जरूरी है बहुत ज्यादा, और फिर बस लगाते रहें पोस्ट, लोग सीनियर्स के साथ शेयर करते रहें। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। नाजरीन, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं, और जो माहौल इस वक्त गर्म हुआ है, शायरी का खास तड़का लगा हुआ है आज शो में, तो आएंगे वापस सफदर अली इंशा भाई की तरफ। सफदर भाई, अमीरुल इस्लाम हाशमी मुझे याद आ गए बेसाख्ता, और वो आपने जो एक एंटी गज़ल सुनाई थी, तो एक उनका क़िदा याद आता है मुझे। वो कहते हैं कि कहा एक फलसफी से एक तरो ताज़ा सी औरत ने, कहा एक फलसफी से एक तरो ताज़ा सी औरत ने, हमारी तरह लंबी उम्र मर्दों की नहीं होती। वाह वाह वाह। ये सुनकर फलसफी कुछ मुस्कुराया और ये बोला, सबब ये है कि औरत की कोई बीवी नहीं होती। तो जिसकी बीवी होती है उसको लग पता जाता है। जी बड़े भैया, शुक्रिया। और ये एक अदाकार जो कवि था कभी, आहा, एक अदाकार जो कवि था कभी, एक अदाकार जो कवि था कभी, अब तो मुफ्ती भी हो गए हैं कवि। वाह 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 वाह। अब तो मुफ्ती भी हो गए हैं कवि, और अपने इस देश में हकीकत में हाँ सारे मुफ्ते ही हो गए हैं कवि। ओहो, बाप बाप बाप। अपने इस देश में हकीकत में
سارے مفتئی ہو گئے ہیں قوی. اور ایک معافی نامہ ہے بیگم سے. بیگم سے معافی مانگنا. بیگم سے معافی نامہ ہے. ارے تیری خیر. اور تو ناراض نہ ہو جانم اب ہم منے رہیں گے. اب آپ اس کی قافیہ دیکھیے گا کہ ناراض نہ ہو جانم اب ہم منے رہیں گے جب تک یہ زندگی ہے تیرے کنے رہیں گے. بھائی واہ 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 بھائی مطلب کہیں سے لٹ پٹ کے آئے ہیں وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا والی بات ہے. کے بعد جو کچھ ہوا جی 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 تو اس کا پھر اثر یہ ہوا کہ ناراض نہ ہو جانم اب ہم منے رہیں گے جب تک یہ زندگی ہے تیرے کنے رہیں گے. اور چاہت کی دلدلوں میں خود کو گرا لیا ہے. چاہت کی دلدلوں میں خود کو گرا لیا ہے. اب جان دل کلیجہ اس میں سنے رہیں گے. ہائے ہائے ہائے. اب جان دل کلیجہ اس میں سنے رہیں گے اور رنج و علم کی بارش اب نہ بھگو سکے گی. ہاں جی. رنج و علم کی بارش اب نہ بھگو سکے گی. چھاتے کی طرح تم پر ہر دم تنے رہیں گے. واہ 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 واہ. چھاتے کی طرح تم پر ہر دم تنے رہیں گے اور بے سوچے سمجھے گھر کو نہ دوں گا رینٹ پر میں. جو لوگ کرائے پر مکان دیتے ہیں ان کے لیے خاص طور سے کہ بے سوچے سمجھے گھر کو نہ دوں گا رینٹ پر میں. پہلے یہ پوچھ لوں گا کتنے جنے رہیں گے. واہ واہ واہ. پہلے یہ پوچھ لوں گا کتنے جنے رہیں گے. جنے رہیں گے. بہت بڑا عالمیہ ہے کہ لوگ 3 بتاتے ہیں 30 آ جاتے ہیں بعد میں. بالکل ایسے ہی. پہلے یہ پوچھ لوں گا کتنے جنے رہیں گے اور دل سے بھلا دو پچھلی باتیں کہ بس تمہاری. دل سے بھلا دو پچھلی باتیں کہ بس تمہاری. چھلی میں خواہشوں کے اب ہم چھنے رہیں گے. واہ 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 واہ. چھلی میں خواہشوں کے اب ہم چھنے رہیں گے. اور اسی طرح ایک اور آئی بات سامنے کہ نمکین غزل. اور اس میں ایک غزل ہے تو پرانی لیکن بہت کم پڑھی گئی ہے کہ جب ہم اپنے گھروں کو پہنچتے ہیں تو ایک بل مختلف یوٹیلیٹی بل سامنے موجود ہوتے ہیں. ان کو پڑھ کے تو غصہ دیکھ کے غصہ آتا ہے. المیہ ہے. اور جب اس کو پڑھتے ہیں تو پھر تل ملا اٹھتے ہیں کہ وہ اس میں غلطی ہیں, اس میں اوور بلنگ پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں. تو اتنے بل مجھ کو ملے میں بل بلا کر رہ گیا. اتنے بل مجھ کو ملے میں بل بلا کر رہ گیا. اور جب ان کو پڑھا تو تل ملا کر رہ گیا. اور جب ان کو پڑھا تو دل ملا کر رہ گیا. اور میں اسے کیسے سناتا دل کی ویرانی کا حال. ہائے میں اسے کیسے سناتا دل کی ویرانی کا حال. اس کی اماں ساتھ تھی بس کسمسا کر رہ گیا. واہ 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 واہ. اس کی اماں ساتھ تھی بس کسمسا کر رہ گیا. اور اس نے فرتے ناز سے ایسی چپت ماری مجھے. اس نے فرتے ناز سے ایسی چپت ماری مجھے ایک منظر روشنی کا جھل ملا کر رہ گیا. واہ واہ واہ. زور سے لگ گیا. ہاں ایک منظر روشنی کا جھل ملا کر رہ گیا. اور تھی اسمبلی استبل. تھی اسمبلی استبل لیکن میری بدقسمتی. اوہو. تھی اسمبلی استبل لیکن میری بدقسمتی. تو منسٹر بن گیا میں ہنا کر رہ گیا. واہ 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 واہ. تھی اسمبلی استبل لیکن میری بدقسمتی. تو منسٹر بن گیا میں ہنا کر رہ گیا. اور سیٹیوں پر سیٹیاں ماری تو وہ کھڑکی کھلی. اچھا. سیٹیوں پر سیٹیاں ماری تو وہ کھڑکی کھلی. باپ نے جھانکا تو انشا سٹ پٹا کر رہ گیا. باپ نے جھانکا تو انشا سٹ پٹا کر رہ گیا. اور مجھ کو اتنے بل ملے میں بل بلا کر رہ گیا. اور جب ان کو پڑھا تو تل ملا کر رہ گیا. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. امریکی صدر بش تھے کبھی. اس وقت یہ غزل کہی تھی. سنا دیجئے. اور مطلع انہی کے نام سے شروع کرتا ہوں کہ سب نہیں. اچھا غالب کی مشہور زمین ہے. سب کہاں کچھ لالہ و گل میں نمایاں ہو گئیں. اس پر کہیں تھی کہ سب نہیں کچھ بش کی صورت میں نمایاں ہو گئیں. کیسی کیسی جھاڑیاں نظروں سے پنہا ہو گئیں. بش اور بش. سب نہیں کچھ بش کی صورت میں نمایاں ہو گئیں. کیسی کیسی جھاڑیاں نظروں سے پنہا ہو گئیں. اور چوتھی شادی کرتے ہی وہ 4 کاندھوں پر چلا. اوہو. چوتھی شادی کرتے ہی وہ 4 کاندھوں پر چلا. مشکلیں اتنی پڑی اس پر کہ آسان ہو گئیں. مشکلیں اتنی پڑی اس پر کہ آسان ہو گئیں. اور بعض لوگ وہ فوراً فری ہو جاتا ہے نا. ہاتھ دکھائیے. میں ہاتھ دیکھنے کا ماہر ہوں. خواتین ہوتی ہیں سامنے
تو ہاتھ اس کا دیکھنے کی ایک ذرا کوشش جو کی، آہا، ہاتھ اس کا دیکھنے کی ایک ذرا کوشش جو کی، سب لکیریں ہاتھ کی گالوں پہ چشمہ ہو گئیں، سب لکیریں ہاتھ کی گالوں پہ چشمہ ہو گئیں، اور واہ رے اے بیوٹی کے پارلر تیرا کمال، واہ رے بیوٹی کے پارلر تیرا کمال، پارلر تیرا کمال، کالی کالی شکل والی ماہ تابہ ہو گئیں، واہ واہ، کالی کالی شکل والی ماہ تابہ ہو گئیں، اور دیکھ کر ان مصنوعی چہروں کو حوا زادیاں، دیکھ کر ان مصنوعی چہروں کو حوا زادیاں، کچھ پریشان ہو گئیں اور کچھ پریشان ہو گئیں، کچھ پریشان ہو گئیں اور کچھ پریشان ہو گئیں، اور بیگم کی بات آپ نے کی وہ سن رہی ہوں گی کہ میری قسمت دیکھیے دو بول کہنے کے عوض، میری قسمت دیکھیے، میری قسمت دیکھیے دو بول کہنے کے عوض، ایک تھی مس وہ مسز صفدر علی خاں ہو گئی، بھائی واہ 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 واہ، ایک تھی مس وہ مسز صفدر علی خاں ہو گئی، کیا کہنے، اور یہ مشاعروں کا شعر ہے خاص طور سے کہ یوں ہی گر انشاء غزل پڑھتے رہے تو ایک دن، یوں ہی گر انشاء غزل پڑھتے رہے تو ایک دن، دیکھنا ان کرسیوں کو تم کے ویراں ہو گئیں، واہ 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 واہ، دیکھنا ان کرسیوں کو تم کے ویراں ہو گئیں۔ یہ جو آپ نے بھابھی کو ٹریبیوٹ کیا ہے، بھابھی کو جو خراج تحسین پیش کیا ہے، تو یہ حوالہ جو ہے وہ کوئی لو میرج کا ہے یا آپ کو گھر والوں نے بتایا تھا کہ بھائی جی آپ کی طے کر دی گئی ہے نسبت؟ نہیں بھائی، ہوتا یہ کہ یہ غزل وزل پڑھ کے جب گھر جاتے ہیں نا تو گھر کا ذرا ماحول اچھا ہونا چاہیے اپنے لیے، نہیں تو گھر میں نہیں گھسنے دیا جائے گا، تو اس لیے پہلے سے جو ہے نا یہ پیش بندی ہے کہ پہلے سے پیش بندی کر کے جب بھی گھر پر جائے تو بیگم مسکرا کر استقبال کریں۔ نہیں، میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے بتایا تھا گھر والوں کو کہ بھائی یہ لڑکی پسند آ گئی ہے، یا گھر والوں نے آپ کو بتایا کہ بھائی یہ لڑکی پسند کر لی ہے آپ کے لیے؟ گھر والوں نے بتا دے یہ لڑکی پسند کر لی ہے۔ اچھا، تو بھابھی کا تعلق جو ہے وہ کوئی رشتہ داری حوالے میں سے ہے یا رشتہ داری حوالے سے دور کے کوئی دور کے جاننے والے؟ ہاں، عزیزوں سے، عزیزوں سے، رشتہ داروں کے حوالے سے نہیں ہے، بس ان کا تعلق علی گڑھ سے، میرا بھوپال سے، بس یہ علی گڑھ اور بھوپال کا ٹچ ہوا ہے۔ کیا بات ہے، یہ کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اللہ کے کہ وہ ابھی تک قائم و دائم ہے اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گا۔ ماشاءاللہ جی، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کے ساتھ سلامت رکھے اور بھابھی صاحبہ آپ کو بھی سلامت رکھے۔ بس تو لیکن وہ جس دور کی یہ شادی ہے 38 سال پہلے کی آپ نے بتایا، تو اس دور میں کوئی رابطے کا حوالہ تو تھا نہیں، موبائل تو تھا نہیں، اور ٹیلی فون کی بھی سہولت گاہے گاہے تھی، بہت گھونگھٹ اٹھا کے ہی پتہ چلتا تھا کہ اندر کیا ہے۔ ہمارے فہد بھائی کہتے ہیں نا کہ وہ ڈبہ جب کھولنے لگتے ہیں تو پوچھتے ہیں پھر سوچ لو، وہاں تو سوچنے کی گنجائش نہیں ہوتی، وہاں تو آپ نے گھونگھٹ اٹھایا، اب وہ آپ کا فریج نکلا ہے یا ریفریجریٹر نکلا ہے، وہ تصویریں وغیرہ دیکھ لی تھی، تسلی کر لی تھی اپنی تھوڑی سی، اور اس کے بعد جو ہے پھر معاملہ آگے بڑھا تھا، اور خدا کا شکر ہے کہ اس وقت تو ایسا محسوس ہوتا کہ شاید زبردستی کی جا رہی ہے، لیکن یہ کہ اب الحمدللہ اس کا اندازہ اب ہو رہا ہے کہ خدا کا شکر ہے والدین نے جو فیصلہ کیا وہ بہتر تھا، مطلب بالکل صحیح۔ اچھا، وہ لڑکی کون تھی جو پہلی دفعہ آنکھوں میں رکی، دل میں اس نے دھڑکن میں تیزی پیدا کی، من کو گدگدایا، وہ تو کالج لائف کی ہوگی نا؟ وہ تو بہت ساری تھیں، اور پہلی والی سب سے پہلی پوچھ رہا ہوں۔ سب سے پہلی تو ایک تھی، لیکن وہ کیونکہ معاملات کچھ ایسے تھے کہ وہ قریب نہیں آ سکے، یعنی یک طرفہ جسے کہہ لیں آپ۔ ایک شاعر جب کسی ایسی صورت جن سے مخالف کو دیکھ رہا ہے اور وہ نوجوان، وہ پہلا شعر کیا لکھا، وہ حوالے ہیں، وہ نہیں لکھا شعر، وہ اس کے اوپر نہیں لکھا، اس کے اوپر شعر نہیں لکھا، تو پھر کس کے اوپر لکھا؟ یہ تو عام سب کے اوپر لکھا، اور عام طور پر جو ہے جو سامنے آئی اور اس کے بعد گھر پہنچے یا کہیں سکون سے بیٹھے۔ ابھی آپ بھابھی کی آپ کی لائف میں نہیں آئی ہیں، ابھی بھابھی کی لائف میں آنے سے پہلے کا سوال ہے یہ۔ بھابھی کی لائف میں آنے سے پہلے میں شاعری نہیں کرتا تھا، میں نے صرف 3 شعر کہے تھے، وہ 3 جو میں نے اپنی والدہ کو سنائے تھے، وہ شعر تو نہیں تھے لیکن میں سنا دیتا ہوں چونکہ میٹرک میں تھا میں، کہ دام الفت میں گرفتار ہوئے۔ دیکھا ہوگا نا ناظرین، ہم نے کہا تھا کہیں نہ کہیں تو نکلے گی یہ بات، کہ دام الفت میں گرفتار ہوئے اور ایک بار نہیں بار بار ہوئے۔ واہ! خواتین و حضرات اور ناظرین اور شعراء حضرات اور استاد ادب، یہ میٹرک کے بچے کے پہلے اشعار ہیں کہ دام الفت میں گرفتار ہوئے، ایک بار نہیں بار بار ہوئے،
ان کے سینے میں دل ہے پتھر کا उनके सीने में दिल है पत्थर का। اور دل کے ٹکڑے یہاں ہزار ہوئے अरे वाह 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 वाह। دل کے ٹکڑے یہاں یہاں ہزار ہزار ہوئے ہوئے۔ اور دل میرا بھی تو ایک کھلونا تھا اب تو دامن بھی تار تار ہوئے۔ क्या बात है, वाह वाह वाह। یہ وہ اشعار تھے کہ جس میں ہماری والدہ نے دیکھ لیا تھا کہ یہ کہاں سے کہاں جا سکتا ہے، تو وہیں روک انہوں لیا، نے وہیں روک دیا اور میں وہیں رک گیا۔ اسٹاپ۔ خدا کا شکر، میری والدہ بہت پڑھی لکھی خاتون تھی، میں فارسی کے معاملات میں ان سے مشورے کرتا تھا، ان کی فارسی تھی، حالانکہ وہ انڈیا کی 8ویں جماعت پاس نہیں، اللہ غنی کا رحمت اس دور کے 8 جماعت پاس کا مطلب ہوتا تھا کہ آج عالم فاضل تحصیلدار ہوتا تھا، کمشنر ہوتا تھا۔ جی جی۔ تو وہ پڑھی لکھی تھی، تو ان سے فارسی کے معاملے سے، کیونکہ میں نے جب ایم اے کیا تو اس میں فارسی کا پرچہ تھا، تو پھر میں ان سے وہ مشورہ کرتا تھا ان سے کہ بھئی یہ معاملہ ہے، فارسی کتاب پڑھی۔ تو پھر میں نے کہا کہ یہ زیادہ باز ہو، اچھا والد صاحب کیونکہ غصے کے تیز تھے تو وہ پڑھے لکھے تو تھے لیکن ان سے ہمت نہیں ہوتی کہ ان سے اس دور کے جو باپ ہوتے تھے وہ تیز ہی ہوتے تھے تاکہ وہ باپ رہے، ہاں رہے، مطلب تو وہ ان سے مشورہ کرنا وہ ہمت ہی نہیں تھی۔ والدہ سے مشورہ کیا تو انہوں نے منع کیا اور مشورہ دیا کہ پہلے تعلیم پوری کر لی جائے۔ سو میں نے تعلیم پوری کری اور الحمدللہ خدا کا شکر ہے کہ میں اسسٹنٹ پروفیسر ریٹائر ہوا، اور اب یہ ہے کہ میں بس یہ ہم وائنڈ اپ کر رہے ہیں، اپنا شو ختم کی طرف جا رہا ہے، وقت ختم ہو گیا ہے، کچھ آخری خطات جو ہیں وہ عطا کیجئے تو پھر ہم اپنے پروگرام بس 2-4 شعر اور اس کے بعد اجازت کہ ہر کرپشن کے لیے تیار ہونا چاہیے، ہر کرپشن کے لیے تیار ہونا چاہیے، تیرا چوکیدار تیرا یار ہونا چاہیے، تیرا چوکیدار تیرا یار ہونا چاہیے، اور بیچ دے وہ جس کو چاہے مول لے، بیچ دے وہ جس کو چاہے مول لے، اتنے اعلیٰ پائے کا زردار ہونا چاہیے، واہ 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 واہ، اتنے اعلیٰ پائے کا زردار ہونا چاہیے، اور جھوٹ کو سچ ہو بنانا یا شرابوں کو شہد، جھوٹ کو سچ ہو بنانا یا شرابوں کو شہد، تیرا اپنا چینل اور اخبار ہونا چاہیے، تیرا اپنا چینل اور اخبار ہونا چاہیے، اور بے شعور اس قوم کو چونا لگانے کے لیے، بے شعور اس قوم کو چونا لگانے کے لیے، دیکھنے میں چہرہ پر انوار ہونا چاہیے، دیکھنے میں چہرہ پر انوار ہونا چاہیے، اور مقطع ہے کہ اور انشاء کچھ نہ ہو تو آخری نسخہ ہے یہ، اور انشاء کچھ نہ ہو تو آخری نسخہ ہے یہ، صدر امریکہ کو تیرا یار ہونا چاہیے، اور انشاء کچھ نہ ہو تو آخری نسخہ ہے یہ، صدر امریکہ کو تیرا یار ہونا چاہیے۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ۔ ناظرین کرام، بہت شاندار محفل رہی، ہماری بہن صدرہ کریم اور محترم استاد صفدر علی انشا نے آج ہماری محفل کو 4 چاند لگائے۔ صفدر بھائی، کوئی آخری پیغام آپ دینا چاہیں، کوئی بات کرنا چاہیں، یہ آپ کا آخری پیغام یہ ہے میرا خاص طور سے ان بچوں کے والدین سے جو بچے اسکول جاتے ہیں، تو وہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بچہ اسکول سے سب کچھ سیکھ کر آئے گا 2-3 گھنٹے کے اندر، حالانکہ 20 گھنٹے بچہ آپ کے پاس رہتا ہے، تو آپ کوشش کیجئے کہ جو پہلی نرسری بچے کی ہے وہ ماں ہے، اس کو کچھ نہ کچھ سکھا کر بھیجیے، اور جب وہ اسکول سے واپس آتا ہے تو اس کو کچھ نہ کچھ سکھائیے۔ وہ سارے آداب، وہ چیزیں جو ہیں وہ اسکول والے نہیں سکھائیں گے، اسکول والے تعلیم دیں گے اس کو 2-4 گھنٹوں کے اندر، تو وہ تمام چیزیں جو ہے اپنے گھر پر ایک اس کے لیے مختص کیجیے وقت، 1 گھنٹے کا، آدھے گھنٹے کا، پون گھنٹے کا، اور اس کو وہ تعلیم دیجیے، اس کو شعور سکھائیے، اٹھنا بیٹھنا سکھائیے۔ گھر میں داخل ہوتا ہے تو سلام کرتا ہے، میرا پوتا ہے وہ گھر میں داخل ہوتا ہے سلام کرتا ہوا السلام علیکم کہتا ہوا آتا ہے، 4-4.5 سال کا ہے، تو یہ چیز پیدا کیجئے، تو اس کے بعد وہ جو نسل آگے بڑھے گی تو پھر اس سے آپ کچھ توقع رکھیں گے۔ جی بالکل، ورنہ توقع نہیں رکھیں گے میرا بیٹا بہت عالم فاضل ہو گیا اور اب تو وہ میرا بہت خیال رکھے گا، وہ بہت سارے ہم فلموں میں ڈراموں میں دیکھتے رہتے ہیں کہ وہ خلاف توقع پہ کچھ سے کچھ نکل جاتا ہے، اس میں سارا قصور ہمارا ہوتا ہے۔ بالکل ایسا ہی۔ وہ جو ایک میٹنگ ہوتی ہے پیرنٹس ٹیچر کی، وہ ٹرائیکا بنتا ہے، اسکول ٹیچر اسٹوڈنٹ اور پیرنٹ، وہ ٹرائیکا جو ہے نا، وہ اسکول والے جو بڑے اچھے اسکول والے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ بھئی آپ کی کیا ذمہ داری ہے، آپ اس ذمہ داری کو 20 گھنٹے میں پوری کیجیے، ہم اپنی 4 گھنٹے کی ذمہ داری کو 4 گھنٹے میں پوری بالکل ٹھیک ہے، یہ چھوٹا سا پیغام ایز اے ٹیچر میں نے دیا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو گیا، کل ملاقات ہوتی ہے، اللہ حافظ۔ نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے، صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے، منصور اور
دل سے دل تک جانے دو، ہر لمحہ